بسم الله الرحمن الرحيم انا لله وانا اليه راجعون. بر صغیر کے ابقری ادیب اردو اور عربی کے عظیم انشاء پرداز عظیم مصنف ادائی کے ایڈیٹر دارالعلوم دیوبند میں عربی ادب کے استاد حضرت مولانا نور عالم خلیل العلمینی رحمہ اللہ انتقال فرما گئے ہیں. دارالعلوم دیوبند کے لیے حضرت اقدس مفتی سعید احمد پالنپوری رحمہ اللہ کے بعد یقیناً یہ سب سے بڑا حادثہ ہے. کئی روز سے حضرت کی طبیعت خراب چل رہی تھی اور میرٹھ کے ایک ہاسپٹل میں ایڈمٹ تھے. گزشتہ کل ان کی طبیعت پہلے سے کچھ بہتر ہوئی تھی. مولانا شاہ صاحب بیٹھی بار بار اطلاع دے رہے تھے ان کی صحت سے متعلق, تو وہ بتا رہے تھے کہ کل ان کی طبیعت میں کچھ افاقہ ہوا تھا اور ان کی جو کرونا کی رپورٹ ہے وہ بھی نگیٹیو آئی تھی, لیکن آج اطلاع ملی کہ حضرت والا رات تقریباً 12:30 بجے انتقال فرما گئے. مولانا ارشد صاحب میٹھے کے بقول کے حضرت انتقال سے کافی دیر قبل آسمان کی طرف اشارہ کر رہے تھے اور کہہ رہے تھے کہ اب میں جا رہا ہوں. یقیناً یہ بہت بڑا حادثہ ہے دارالعلوم دیوبند کے لیے بھی اور دنیا بھر میں جو ان کے ہزاروں شاگرد پھیلے ہوئے ہیں ان کے لیے بھی. اللہ رب العزت حضرت کی مغفرت فرمائے اور حضرت کے درجات کو بلند فرمائے.